أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شاهدي اکیڈمی کے تمام ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پیارے عزیز دوستو آپ حضرات کی فرمائش پر آپ تمام حضرات کی خدمت میں آپ حضرات کی فرمائش کے مطابق وظیفہ لے کر حاضر ہوا ہوں اور امید کرتا ہوں آپ خیر و عافیت سے ہوں گے اللہ رب العزت آپ کو سلامت رکھے شاد و آباد رکھے آپ کی حفاظت فرمائے پیارے دوستو وظیفہ آپ حضرات کی فرمائش پر ہے جیسا کہ کچھ ہمارے بھائیوں نے معلوم کیا تھا کہ کوئی ایسا وظیفہ بتائیں کہ جس کو ہم پڑھ کر کے اپنی صبح کا آغاز کریں یعنی ہم جو بھی کام کریں اس میں ہم کو آسانی ہو جائے اور ہماری روزی میں برکت ہو رزق میں برکت ہو دولت میں برکت ہو تو پیارے دوستو آج آپ کی فرمائش پر ایک ایسا وظیفہ بتانے جا رہا ہوں کہ اگر آپ نے اس کو صبح اٹھنے کے بعد یعنی سو کر اٹھ کر کے جب آپ اگر اس وظیفے کو پڑھ لیتے ہیں تو آپ کا پورا دن اچھا گزرے گا اور پورے دن آپ کو آپ کے کام میں دل لگے گا اور آپ کو آپ کے کام میں آسانی ہوگی یعنی آپ جس کام کو بھی کرتے ہیں اگر آپ کو وہ مشکل گزرتا ہے تو بہت اچھے سے آپ دن گزار پائیں گے اور بہت اچھے سے کام کر پائیں گے آپ کے رزق میں بھی برکت ہوگی دولت میں بھی برکت ہوگی اور آپ دیکھتے ہی دیکھتے ایک بہترین جو ہے انسان بن جائیں گے عبادت میں بھی دل لگے گا تو اس طرح سے یہ وظیفہ اس کو کر سکتے ہیں آپ اب وظیفہ کیا ہے یہ میں بتاؤں گا آپ کو اس سے پہلے اس کی اور خصوصیت بتا دوں گا آپ کو یارے دوستو جو شخص بھی اس نام کو پڑھتا ہے اس کا دل نور سے منور ہو جاتا ہے یعنی آپ حضرات اس کا ضرور ورد کیجئے گا اور دوستو جو شخص اس کو محبت کے لیے دولت کے لیے عزت کے لیے شہرت کے لیے یعنی شہرت وہ جو جائز طریقے سے ہو یعنی وہ اگر جو ہے دولت پانا چاہتا ہے مال دولت پانا چاہتا ہے کسی سے پسند کی شادی کرنا چاہتا ہے تو اس کے لیے بھی اس عمل کو کر سکتے ہیں پیارے دوستو اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ نے وظیفہ کیا پڑھنا ہے کب پڑھنا ہے کیسے پڑھنا ہے یہ تمام باتیں آپ سنیں اس سے پہلے آپ حضرات اگر ہمارے چینل پر نئے ہیں تو برائے کر مہربانی نیچے لال کلر کے بٹن کو دبا دیں تاکہ چینل سبسکرائب ہو جائے اور بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ تک تمام ویڈیو آسانی کے ساتھ پہنچ سکے ویڈیو کو لائک کر کے اپنے دوستوں میں شیئر کریں دوستو آپ نے صبح جو ہے جب سو کر کے اٹھیں گے تو آپ نے ایک نام پڑھنا ہے یا مقتدیر کیا پڑھنا ہے یا مقتدیر اس کو کئی مرتبہ پڑھ لیں اس طرح سے روزانہ اس کو پڑھ لیا کریں گے اگر آپ صبح اٹھنے کے بعد تو آپ دیکھیں گے کہ پورے دن آپ کا دل جو ہے کام میں لگے گا اور آپ دیکھیں گے کہ آپ بہت اچھے سے پورے دن کو گزار پائیں گے اور پورے دن آپ انجوائے کریں گے آپ اپنے کام میں دل لگائیں گے اور آپ کا کام آپ کے لیے آسان ہو جائے گا اور دیکھتے ہی دیکھتے آپ کے خیر گھر میں رزق میں دولت میں جو ہے خیر و برکت کا نزول ہوگا پیارے دوستو یہ مختصر سا وظیفہ میں نے آپ حضرات کو بتایا اس سے فائدہ حاصل کریں ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ اللہ حافظ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ